السلام علیکم، کیسے ہو دوست؟ امید کرتا ہوں سب دوست خیریت ہوں گے۔ دوستوں، میں محمد خلیل ڈیرہ غازی خان سے بات کر رہا ہوں۔ الحمدللہ، یہ ایک بکری اور اس کے ساتھ جو ہے دو بچے ہیں، یہ جانور جا رہے ہیں انصر بھائی کے پاس گجرا والا۔ دوستوں، اس میں آن لائن پیمنٹ بھی الحمدللہ کارگو طریقہ سے، کافی سارے فون کرتے آپ کو پیسے بھیجتے مال آئے گا الحمدللہ کارگو۔ ہاں انصر بھائی، چیک کریں، چھوڑو یہ ماشاء اللہ بکری کے ساتھ دونوں میل ہیں، دونوں بکرے ہیں، اور یہ علیحدہ سے پٹ ہے۔ وہ اور تو کروائے، یہ جا رہے ہیں انصر بھائی کے پاس گجرا والا۔ دوسرا عالم انصر بھائی چیک کر لو بھائی، اس کے ساتھ دو میل ہیں اور یہ علیحدہ سے، آؤ چیک کرو۔ یہ دوستوں کار کو کریں گے، یہ مطلب یہ پٹھ جو ہے نا علیحدہ سے ہے۔ ہاں چیک کر لیں بھائی، اور یہ بکرا لوڑ کر دو بکرے مطلب بکری کے ساتھ اور ایک پٹھ علیحدہ سے لیے۔ میرا سٹ بھائی، انصر بھائی چیک کر لیں، انصر بھائی کے پاس گجرا والا۔ استاد تو گھاٹ آ جانا تھا، مووی دکھ لے سی پرلا بندہ، ٹھیک ہے؟ میں نہیں کہنا مووی، تجھے انا دا دے چھوٹے تین لے لینے۔ ہاں تین لے لے، چیک بکری کا دیے اے لال جی۔ ہاں آگے کرو، آگے ربڑ صحیح کرو، ربڑ صحیح کر۔ یہ ہوتا ہے الحمد للہ کارو بکری کا۔ ہاں سر، بس سرگوزے ویسے سرگوزے سرگوزے کتنے لاکھ نمبر دینا۔ یہ الحمد للہ جا رہے گجرا والا کھڑے۔